ایک बार फिर कोरोना वायरस बेकाबू होता नजर आ रहा है। 3-4 दिन ही हमने सुकून से गुजारे थे और फिर ये सिलसिला शुरू हो गया है। हर गुजरते दिन के साथ मस्बत केसेस बढ़ रहे हैं, इजाफा देखने में आ रहा है और इस वक्त कराची की सूरत हाल सबसे ज्यादा संगीन है, जहां भारतीय डेल्टा वायरस का फैलाव तेजी से जारी है और इस वायरस से मजीद 66 अफराद के मुतासिर होने की सिर्फ कराची शहर के अंदर तस्दीक हुई है। बिल्कुल, और शहर कायद में कोरोना के फैलाव की शरह के हवाले से भी बात करें तो 17% से भी ऊपर चली गई है। सिंध में मजमूई तौर पर कोरोना के मस्बत केसेस की शरह 7% से बढ़ गई है और कोविड के बढ़ते खदशात के पेश नजर सिंध गवर्नमेंट ने एक बार फिर पाबंदियां सख्त कर दी हैं। आज रात 12 बजे के बाद रेस्टोरेंट्स में इंडोर डाइनिंग पर मुकम्मल पाबंदी आयद होगी। तफरीही और वाटर पार्क्स, सी व्यू, उसके अलावा आप बात कर लें झील, सिनेमा घर, जिम सब बंद कर दिए जाएंगे। और इस हवाले से साथ साथ पहली बार अगर हम बात करें तो पहली जमात से 8वीं जमात तक की क्लासेस भी आज से बंद कर दी गई हैं। कोविड के बढ़ते केसेस और ये नई वेव के पेश नजर आजाद कश्मीर हुकूमत ने 10 दिन के लिए सियाहत पर पाबंदी लगा दी है और 19 से 29 जुलाई तक सियाहती सरगर्मियां मुकम्मल तौर पर बंद रहेंगी। जहां पे हम डेल्टा वायरस की बात करें, इस्लामाबाद और रावलपिंडी में भारतीय वायरस की तस्दीक के बाद कोविड की चौथी लहर की जो कह लें तेजी से फैलने की खबरें सामने आ रही हैं और कई इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन भी लगा दिया गया है। आजाद कश्मीर हुकूमत ने सियाहती एक्टिविटीज पे पाबंदी लगा दी है, इलेक्शन पे नहीं लगाई, जलसों के ऊपर पाबंदी नहीं है। वहां पे लाखों हजारों लोग इकट्ठे हो रहे हैं। तिब्बी माहिरीन ने लाहौर समेत पंजाब में भी इस वायरस की मौजूदगी का खतरा जाहिर कर दिया है। ताहम लगता यह है कि इस वक्त गवर्नमेंट्स जो हैं वो कुछ सीरियस एक्शंस फिल वक्त लेने के मूड में नहीं है और अगर हैं तो हमें वो नजर क्यों नहीं आ रहा है इस सारी सूरत हाल पे। क्या हम इसको गंभीर करने के बाद इसकी जानिब जाएंगे? सबसे अहम शख्सियत इस सारे मामले के ऊपर वजीर आवामी खुसूसी बराए सेहत डॉक्टर फैसल सुल्तान इस वक्त बराह रास्त हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे जरा हम इसी वाकये के हवाले से और इस सिचुएशन के हवाले से जरा पूछ लेते हैं डॉक्टर साहब से और ये भी पूछते हैं कि हमारी तैयारी क्या है। डॉक्टर साहब अल्लाह सुबह, बहुत शुक्रिया आपने हमें ज्वाइन किया और सुबह खैर। अफसोसनाक है, इससे पहले जो आपने एनसीओसी ने जो खिदमात दी और फिर पाकिस्तानी अवाम ने भी उसमें साथ दिया, अच्छी थी। हमने अल्लाह के फजल से अच्छे तरीके से फाइट किया और दुनिया ने भी इसकी तारीफ की, लेकिन स्टिल हम अभी तक निकले नहीं है इस सूरत हाल से। और ये जो चौथा वेरिएंट है, ये जो डेल्टा वेरिएंट है, इसके बारे में खदशात ज्यादा हैं कि ज्यादा मोहलिक है। हमारी तैयारी क्या है इस वक्त? हुकूमत क्या सोच रही है सूरत हाल को लेकर? बहुत शुक्रिया जी। 3-4 चीज़ों का आपने जिक्र किया। सबसे पहले वेरिएंट्स का जिक्र कर देता हूँ। ये कई दफ़ा बात हो चुकी है, लेकिन जब कभी भी वायरसेस एक वबा की सूरत में आए तो जब वो फैलते हैं तो उनको जब वो मल्टीप्लाई करते हैं तो उनमें नई अक़साम, नए वेरिएंट्स हमेशा पैदा होते हैं और कई दफ़ा जो नए वेरिएंट्स और नई अक़साम हैं वो ज़्यादा तेज़ी से फैलाव की काबिलियत रखती हैं। अच्छा, एक चीज़। और दूसरा यह है कि कभी कभार जब वो ज़्यादा फैलाव करती हैं तो ज़ाहिर है ज़्यादा लोगों को अफेक्ट होगा तो वो ख़तरनाक साबित होना शुरू हो जाते हैं। तो यहाँ भी कुछ ऐसा ही हो रहा है कि जो नए वेरिएंट्स आ रहे हैं वो गुज़िश्ता जो पुराने वेरिएंट हैं, ये पुरानी अक़साम हैं, उसकी निस्बत अपने फैलाव की ताकत में थोड़ी ज़्यादा तेज़ी रखते हैं। तो एक तो ये चीज़ है और ये बिल्कुल दुरुस्त आपकी ऑब्जर्वेशन है। दूसरी बात यह है कि ये दुरुस्त है कि मुल्क भर में जो नंबर्स हैं वो बढ़ रहे हैं, लेकिन उनमें भी फ़र्क है। फॉर एग्जांपल कराची की जो पॉजिटिविटी शरह है आज मसलन 19% के करीब है। इस्लामाबाद में ये कुछ 6% के करीब है। पंजाब में ओवरऑल थोड़ी कम है, लेकिन लाहौर के अंदर भी ये मौजूद है। कश्मीर का आपने जिक्र कर दिया। चुनाचे जो एडमिनिस्ट्रेटिव एक्शंस हैं वो एक ब्लंट इंस्ट्रूमेंट के तौर पे सारे मुल्क में एक जैसे नहीं हो सकते। एनसीओसी के हवाले से हम हमेशा मिनिमम्स डिफाइन करते हैं और ये असूल तय रहा है और आज भी है कि जिस इलाके में फर्दर बीमारी या फर्दर फैलाव की तेजी हो वहां इजाफी एडिशनल स्टेप्स लगाए जाएंगे। तो इसी तरह जैसे आपने जिक्र किया, इस्लामाबाद में स्मार्ट लॉकडाउन, लिमिटेड लॉकडाउन, टारगेटेड लॉकडाउन, जो भी उनको बोल लें, वो उनका इस्तेमाल हो रहा है। सिंध में उन्होंने जो ऐलानात किए हैं डाइनिंग वगैरह के हवाले से वो बिल्कुल दुरुस्त है। सो मैं समझता हूँ कि हमारा सिस्टम एज इट इज डिजाइंड इज रिस्पॉन्डिंग करेक्टली टू इट। लेकिन बहरहाल ये बीमारी जो है ये हर एक को आज तक डॉज और सरप्राइज करती आई है और इसके साथ साथ चलना है। इसके साथ साथ आपने देखना है कि आज की क्या सूरत हाल है और उस पर रिएक्ट करना। ठीक हो गया। अच्छा डॉक्टर साहब, जिस तरह से आपने बात की कि सिंध में पाबंदियां सख्त की गई हैं, जब हम रावलपिंडी की बात करते हैं वहां पर भी केसेस हमें देखने को आ रहे हैं और तस्दीक हुई है डेल्टा वायरस के हवाले से। अब चूंकि ओवरऑल एक सिचुएशन ऐसी है, हम अब किस तरह से लॉकडाउन की तरफ जाएंगे या स्मार्ट लॉकडाउन की तरफ जाएंगे? क्योंकि आगे ईद उल अज़हा भी आ रही है, मंडियों में भी रश बढ़ेगा, बाजारों में भी रश बढ़ेगा। हमने देखा कि जब भी इस तरह का कोई मामला, कोई त्यौहार आता है तो लोग लापरवाही करते हैं। तो गवर्नमेंट की इस हवाले से क्या स्ट्रैटेजी होने वाली है? सबसे पहले तो जी के जो ईद की जो छुट्टियां हैं उसमें सारी बिजनेस एक्टिविटीज कम होंगी, बंद होंगी, सिर्फ एसेंशियल सर्विसेज होंगी। उसके अलावा जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो बंद होगी।
جو اس کے علاوہ جو انفورسمنٹ ہے، یعنی جو ان کا دیکھیں ایک پابندی کا ذکر کر دینا یا کہہ دینا کہ یہ ہے وہ اپنی جگہ ہے، لیکن جب تک اس کو انفورس نہ کیا جائے، اس کے پیچھے جو ایڈمنسٹریٹو مسل ہے پوری طاقت استعمال نہ کی جائے اس کی انفورسمنٹ کے لیے، یاد دہانی کے لیے، تو پھر بات نہیں ہوتی. تو اس چیز کے اوپر خصوصی ایفرٹ اس وقت چل رہی ہے. پھر جو ٹورزم ہے، آپ کو پتا ہے کہ جب بھی چھٹیاں ہوں تو لوگ 3-4 دن اگر آف ہیں تو پھر وہ سب کی دوڑ ہوتی ہے کہ چلے ہم بھی کہیں چکر لگائیں کسی پرافزا مقام کا. تو اس صورت میں ہم نے اس کو بین تو نہیں کیا. ایک تو ٹریول کی ریسٹرکشنز ہیں، لیکن بہت ایک اہم شرط یہ ہے کہ ویکسینیٹڈ لوگوں کو ہی صرف ٹورسٹ ایریاز میں گھسنے دیا جائے گا، اور اس کی بہت اسٹرکٹ انفورسمنٹ ہوگی. آخری بات جس کا حصہ آپ بھی ہیں اور میں بھی ہوں، ہم میڈیا کمیونیکیشن کر رہے ہیں، آپ سے بات کر رہے ہیں، آپ اس بات میں اپنے امپورٹنٹ پروگرام کو سب سے پہلے آپ نے اس ٹاپک کو اٹھایا. یہ ساری چیزیں بھی اہم ہیں. آخرکار یہ میسج جاتا ہے، آخرکار لوگوں کو اس بات کا اثر آنا شروع ہو جاتا ہے. انفارچونیٹلی یہ بیماری ایسی ہے کہ یہ تمام ہماری جو ایڈمنسٹریٹو اور انفورسمنٹ کیپیبلٹیز ہے اس کو ٹیسٹ. ڈاکٹر صاحب، آپ کا بھی یہ کنسرن ضرور ہوگا بینگ اے پروفیشنل اور اوبویسلی ایز اے سٹیزن، اور اس ساری کیمپین کو چونکہ آپ سم ہاؤ لیڈ بھی کر رہے ہیں جو ہماری کووڈ کے خلاف ہے. یہ جو کشمیر کے اندر جلسے ہو رہے ہیں جی، ایک جانب تو ضروری ہے، ایک پولیٹیکل پروسیس ہے، جلسے جلوس ضروری ہیں، لیکن دوسری جانب جو صورتحال ہے وہ انتہائی مخدوش ہے. اینڈ وی ریممبر NCOC نے پروپوز کیا تھا کہ ہم ان کو الیکشنز کو تھوڑا ڈیلے کر دیں، لیکن وہ اس کے اوپر بھی پھر اوبویسلی پولیٹیکل بیان بازی شروع ہو جاتی ہے. لیکن اس وقت جو صورتحال ہے، لگتا ہے کہ سب سے امپورٹنٹ اقدام یہ ہے کہ کشمیر کے جلسے جو ہیں ان کے اوپر ایک نظر ثانی کی جائے جو ہو رہے ہیں وہاں پہ. تو اس کے بارے میں کیا سوچ رہے ہیں آپ لوگ؟ جی بالکل بات آپ کی درست ہے. جو تصاویر میں نے دیکھی ہیں آتی ہوئی ہر قسم کے جلسے سے، اور مجھے جس میں زیادہ تشویش ہوئی، دیکھیے یہ تو پتا تھا جلسے ہیں تو لوگ تو آئیں گے، لیکن ماسکس کی جو استعمال ہے وہ تقریباً مجھے ناپید نظر آ رہا ہے وہاں، اور اس کی بہت شدید انفورسمنٹ کی ضرورت ہے. آج NCOC اس کے بعد ہے، میں اس چیز کو وہاں دوبارہ سے ہم اٹھائیں گے، اور جو ساری ہماری ٹیم ہے روزانہ بھی دیکھ رہے ہیں، لیکن آج خصوصی طور پہ اس پہ بھی بات ہوگی. الیکشن ظاہر ہے ایک ضروری جمہوری عمل ہے، ہم اس سے اختلاف کیسے کر سکتے ہیں، لیکن اس دوران کم از کم اگر ہم ماسک پہن لیں تو جو بیماری کا پھیلاؤ ہے اس میں بہت زیادہ فرق پڑتا ہے. اور سب سے مزیدار بات یہ ہے کہ ماسک تو ہر ویریئنٹ کے خلاف کام کرتا ہے. بالکل بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب، ویکسینیشن کے حوالے سے بھی ہم چاہیں گے آپ اپڈیٹ کر دیں. کیا سچویشن ہے اس وقت؟ ویکسین لگائی جا رہی ہے؟ کتنے لوگوں کو لگ گئی ہے؟ کتنے شہریوں کو کیٹر کر لیا گیا؟ اور مزید کس طرح سے ڈوزز لگائی جائیں گی؟ اچھا، ویکسین کا جو عمل ہے نا یہ اب تیز، یعنی جیسے کہتے ہیں نا وہ ایک پہیا چلنا شروع ہو اور وہ اپنی سپیڈ پہ آ جائے، وہ ماشاءاللہ بہت اچھا چل رہا ہے. تقریباً 5 لاکھ سے تجاوز کر رہی ہے روزانہ کی ویکسین. کل کی جو گزشتہ روز کی جو خبر تھی، آج کی رات کا ڈیٹا بھی میرے پاس ہاتھ میں نہیں، 5,35,000 لوگ تھے. سو 500,000 لوگ ہیں جنہوں نے آ کے ویکسین لگائی ہے. اس میں فرسٹ ڈوزز بھی ہیں، سیکنڈ ڈوزز بھی ہیں، ہر عمر کے لوگ آ کے لگا رہے ہیں. تو یہ بہت اچھی طرح چل رہا ہے، اور شکر ہے ہمارے پاس آگے ویکسینز کی انشاءاللہ وافر اویلیبلٹی ہے جولائی، اگست اور اس سے آگے بھی، اور ہم نے ان کی پرچیز بھی ہم کر رہے ہیں اور فردر کرتے چلے جائیں گے. سو ویکسین کا عمل اچھا چل رہا ہے، لیکن چونکہ ہم بڑا ملک ہیں، 225 ملین آبادی ہے، جس میں سے کم از کم 125 ملین جو ایڈلٹس ہیں جن کو ویکسین کا ہمارا اس وقت ٹارگٹ ہے، جس میں اگر ہم 70% کو بھی کیٹر کریں تو ہم نے کہا تھا کہ کم از کم منیمم 70 ملین ہم ان لوگ ویکسینیٹ کر لیں. تو اس حساب سے جو اگلے 5.5 مہینے ہیں، اس میں ہر مہینے ہم اگر 12 سے 15 ملین لوگ ویکسینیٹ نہیں کریں گے تو پھر ہمارا ہدف نہیں ریچ ہوگا. لیکن جس پیس پہ یہ ویکسین چل پڑی ہے اور انشاءاللہ جس کو ہم آگے لے جانا چاہ رہے ہیں، اور اس کی بھی بہت ڈیٹیلڈ پلانز ہیں، تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہدف ریچ ہوگا. اچھا، اب سچویشن تھوڑی سی ڈاکٹر صاحب اس لحاظ سے مختلف ہے. ہم اگر ڈیلٹا ویریئنٹ کی بات کرتے ہیں، چونکہ یہ پاکستان میں تو ہے نہیں، یوزلی اس کو انڈیا میں ایکسپلور یہ سامنے آیا، اور پھر اس کے بعد یہ پاکستان میں بھی ہم نے اس کے کیسز دیکھے. کراچی میں کمپیریٹیولی زیادہ ہیں. ویسے تو یہ صوبائی فیصلہ ہوتا ہے کہ صوبے کیا ڈیسیژن لیتے ہیں اپنے ہیلتھ کے معاملات کو لے کر، لیکن اوبویسلی وفاق ایک گائیڈ لائن فراہم کرتا ہے، NCOC بھی ایک گائیڈ لائن دیتا ہے. تو اس وقت جو بین الصوبائی ٹرانسپورٹ ہے یا لوگوں کا آنا جانا ہے، چونکہ کراچی میں 17% تک کیسز ہیں، لاہور میں بھی اتنے نہیں ہیں یا پنجاب میں کم ہیں، تو ایسا کوئی فیصلہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ بین الصوبائی ٹرانسپورٹ کو یا لوگوں کا آنا جانا کم کیا جائے تاکہ کم از کم یہ جو ڈیلٹا ہے اس کی ٹرانسفارمیشن اور ٹرانسفر کم ہو سکے ایک صوبے سے دوسرے صوبے میں؟ ایک تو بات یہ جی کہ یہ جو ویریئنٹس ہیں یہ ایک ملک سے دوسرے ملک تک بھی نہیں بچائے جا سکتے، روکے جا سکتے، سوائے اس کے کہ ساری دنیا مکمل طور پہ اگلے 1 سال کے لیے، میں ایسے ایک مثال کی فگر لے رہا ہوں، کئی مہینوں کے لیے کمپلیٹلی ٹریول بند کر دے. یہ وائرس ہے، یہ کوئی جسے کہتے ہیں نا نظر آنے والی چیز تو ہے نہیں. تو یہ چل پڑتا ہے، اور ملک کے اندر، ایک ملک کے اندر اس کی جو ٹرانسمیشن یا ٹرانسپورٹیشن ہے، امپورٹیشن ایکسپورٹیشن، اس کو سٹاپ کرنا نیرلی ناممکن ہوتا ہے. آپ صرف اس کو ایملیریٹ کرتے ہیں. اور ان اینی کیس میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ویریئنٹس ہیں یہ ہر جگہ ہر وقت
موجود ہوتے ہیں ان کی تعداد فرق ہو سکتی ہے, پروپورشن فرق ہو سکتی ہے. ٹھیک تو زیادہ ہمارا فوکس جو ہے وہ انٹر پروونشل موومنٹ کی بجائے جہاں یہ بیماری ہے اس کے اوپر قابو پانا زیادہ ضروری ہے ایپیڈیمیولوجیکلی اسپیکنگ. ٹھیک ہو گیا, تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب. آپ ہمارے ساتھ صبح آپ نے ارلی ان دا مارننگ جوائن کیا, جیسے ہمارے ساتھ بات بھی کی, کیونکہ obviously ایک بہت امپورٹنٹ ایشو ہے اور اس پر ہم سب کو احتیاط کی نظرثانی کی ضرورت ہے. جس طرح سے ہم لاپرواہی کا مظاہرہ کر رہے ہیں اور ہم نے بہت اچھے طریقے سے اس پہ قابو پایا عمران.